آج کا سوال، اللہ کے حکم کے مطابق ایک دوسرے کے زیادہ حقدار کون لوگ ہیں؟ آپشنز ہیں: اے، سارے انسانوں کا حق ایک دوسرے پر، بی، سارے مومنوں کا ایک دوسرے پر، سی، اپنے فرقے والوں کا اپنے اوپر، ڈی، رشتے داروں کا ایک دوسرے پر۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔